أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للمشركين والكافرين والملحدين والناصبين ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين والقائلين وقوله الحق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. صلوات پڑھنے پر محمد و آل. اس سے پہلے کہ میں اپنے عرائض کو اور اس آیت کو کہ جس کی تلاوت کا شرف آپ کے سامنے میں نے حاصل کیا ہے اس کے ترجمے کو بیان کروں، اس عظیم المناک اور غمناک رات کی مناسبت سے اس ذات کی خدمت میں کہ جس سے یہ ہماری پہلی شب قدر کی رات منسوب ہے، اور علی علیہ السلام کے حقیقی وارث کی خدمت میں تسلیت اور تعزیت پیش کرتا ہوں، اور خداوند عالم سے اس بات کی دعا ہے کہ اس عظیم رات میں کہ جو شب قدر کی رات ہونے کا جس کا احتمال پایا جاتا ہے، اس رات میں ہم لوگوں کے لیے ایسی قضاء و قدر لکھے اور ہمیں اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق دے کہ جس کے ذریعے سے ہمارا وقت کا امام ہم سے خوشنود رہ سکے. ایک صلوات پڑھنے پر محمد و آل محمد. خداوند عالم سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 7 میں ارشاد فرماتا ہے: یاد کرو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو، جو نعمتیں خدا نے تم کو دی ہیں ان کو یاد کرو، اور اس وعدے کو بھی یاد کرو جو تم نے اللہ سے کیا ہے. میں پہلے آیت کے ترجمے کو بیان کروں گا، انشاءاللہ اس کی تفسیری گفتگو آپ کی خدمت میں ترجمے کے بعد پیش کروں گا. اور اس وعدے کو بھی یاد کرو جو تم نے خدا سے کیا ہے. اذ قلتم، جب تم نے کہا تھا کہ ہم نے سنا اور اب ہم اطاعت کریں گے، جب تم نے کہا تھا کہ ہم نے سنا اور اب ہم اطاعت کریں گے. واتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو. ان اللہ علیم بذات الصدور، بے شک خدا کی ذات تمہارے دلوں کی حالات کو بھی بہت بہتر انداز سے جانتی ہے. اس آیت میں 3-4 ایسے ورڈز ہیں، کلمے ہیں کہ جن کی تفسیر کی یہاں پر ضرورت ہے. سب سے پہلا کلمہ کہ جو
ہم لوگوں کے لیے گفتگو کا مورد بھی رہے گا اور جس پر ہم لوگوں کی بات ہوگی وہ یہ ہے کہ یاد کرو وعدے کو. نعمت والی گفتگو ہم لوگوں کی مورد بحث نہیں ہے، لیکن اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے چلوں کہ خدا کی نعمتوں کا تذکرہ اگر ہم کرنا چاہیں اور ہم اور پوری مخلوقات اسے گننا چاہیں تو وہ نعمتیں جو ہم کو دی گئی ہیں ہم ان کو بھی نہیں گن سکتے ہیں. دعائے عرفہ میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ایک عجیب جملہ ارشاد فرماتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خدا نے جو نعمتیں اپنی مخلوقات کو دی ہیں ان کے مقابلے میں جن مصیبتوں کے آنے سے اور بلاؤں کے آنے سے مخلوقات تک کے خدا نے جتنی مصیبتوں کو روکا ہے، وہ نہ آنے والی مصیبتیں، وہ نہ آنے والی بلائیں دی ہوئی نعمتوں سے بہت زیادہ ہیں. تو نہ آنے والی مصیبتیں اور نہ آنے والی بلائیں یہ خود ایک نعمت ہے اور جو دی ہوئی نعمتوں سے بہت زیادہ ہیں، اور جب ہم نعمتوں کو گننا چاہیں گے تو ہم ان کو بھی نہیں گن سکتے ہیں. قرآن کی آیت ہے ان تعدوا نعمت اللہ، اگر تم یہ چاہتے ہو کہ خدا کی نعمتوں کو گنو لا تحصوها، تم نہیں گن سکتے ہو، تم اس کو نہیں گن سکتے ہو. لیکن آج جو مورد بحث ہے، ارشاد ہوتا ہے یاد کرو وعدے کو جو تم نے خدا کے ساتھ کیا ہے. اور شاید آگے کی آیت کا جملہ نہ ہوتا تو ہم اپنی پوری زندگی بھر بھی، یا وہ روایات نہ ہوتی جو اہل بیت علیہم السلام سے ہم تک کے پہنچی ہیں، تو شاید ہمارا ذہن اور دماغ اس طرف جا بھی نہیں سکتا تھا. سب سے پہلے آیت میں خدا ارشاد فرماتا ہے اذ قلتم، جب تم نے خدا سے یہ وعدہ کیا تھا اور جب تم نے خدا سے یہ کہا تھا کہ سمعنا، ہم نے سن لیا ہے، وَأَطَعْنَا، اور جس چیز کو ہم نے سنا ہے ہم اس کی اطاعت کریں گے، ہم اس کو فالو کریں گے، ہم اس پر عمل کریں گے، وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرو. روایتوں میں ملتا ہے کہ وہ وعدہ کہ جو ہم نے خدا سے کیا تھا یہ وہ وعدہ ہے کہ جس کو ہم ولایت علی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام سے جانتے ہیں. لیکن آیت اسے دو حصوں میں بیان کر رہی ہے. سب سے پہلے یہ کہ ہمارے سامنے ولایت کو پیش کیا گیا، ہم نے سنا، سمعنا، ہم نے سنا، سننے کے بعد ہم نے فوراً کیا کہا، وأطعنا، ہم اطاعت کریں گے، ہم فالو کریں گے، ہم عمل کریں گے جس چیز کو تم نے ہم کو سنایا ہے. اے خدا، تو نے جو چیز کو سنایا ہے اس پر اب میں عمل کروں گا. یہ ہم نے خدا سے وعدہ کیا ہے کہ جس چیز کو ہم نے سنا ہے اس پر اب ہم عمل کریں گے. واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، کیونکہ جس وعدے کو تم نے کیا ہے خدا سے اس پر عمل نہیں کرو گے تو خدا اس کو بہتر جانتا ہے. ان اللہ علیم بذات الصدور، خدا تمہارے دلوں کے حالات کو بہت بہتر انداز میں جانتا ہے، اسے علم ہے، اسے خبر ہے کہ تمہارے دل میں کیا گزر رہی ہے، کہ تم اطاعت کر رہے ہو یا نہیں کر رہے ہو، تم نے جس بات کو سنا ہے اس کے اوپر عمل بھی کر رہے ہو یا نہیں کر رہے ہو. خدا اس بات کو بہتر جانتا ہے. ہم لوگوں کے زبانی کہہ دینے سے یہ کافی نہیں ہوگا. ان اللہ علیم، خدا جانتا ہے. اور نہ صرف یہ کہ ہماری ظاہری حرکتوں کو، نہ صرف یہ کہ ہماری ظاہری ایکشنز کو اور عمل کو، بلکہ بذات الصدور ہمارے دلوں کے حالات کو بھی خوبی جانتا ہے. تو یہ آیت آج کی مناسبت سے اور اس کے سلسلے میں کچھ نکات آپ کے سامنے پیش کرنے کے لیے انتخاب کیا ہے. عزیزان گرامی، شب قدر ساتھ ساتھ میں شب ضربت کا ہونا ہم لوگوں کے لیے ایک بہت اچھا موقع ہے کہ ہم اس وعدے کو پھر اپنی زندگی میں دہرائیں، اپنے ذہن میں دہرائیں،
اور اس قرآن کی آیت پر عمل کرنے کے لیے اس وعدے کو کہ جس کو ہم نے کیا ہے اس کے لیے ارادہ کر لیں اور اس کے لیے حلف اٹھائیں، پھر سے اپنی زندگی میں اس کی تجدید کریں، اس کو دوبارہ کریں اور اس وعدے کے اوپر عمل کرنے کا عہد کریں. وعدہ کیا ہے؟ کہ ولایت علی کو میں نے سنا بھی ہے اور میں اب اس کے اوپر عمل بھی کروں گا. اس چیز کی وضاحت کے لیے میں آپ کے سامنے ایک واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں. واقعہ بہت عجیب و غریب ہے، آپ میں سے کچھ لوگوں نے اس کو سنا بھی ہوگا. عجیب واقعہ ہے. امام علی ابن موسیٰ رضی علیہ الصلاۃ والسلام، جس وقت ان کو مامون نے ظاہری طور پر ولایت عہدی کو دے دیا، انہیں مدینے سے خراسان تک کے بلا لیا اور اب وہ خراسان مشہد میں مقیم ہو گئے اور وہاں رہنے لگے، تو ایک مرتبہ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے. گھر میں جب بیٹھے ہوئے تھے، کسی ایک دور کے شہر والے کہ جو اس وقت وہاں موجود تھے، وہ امام رضا کی زیارت کے لیے آنا چاہتے ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ جب ہم مشہد میں موجود ہیں، ہم خراسان میں ہیں، تو بہت بہتر ہوگا کہ ہم اپنے وقت کے امام کی زیارت بھی کر لیں. دروازے پر آتے ہیں، نگہبان کو جو وہاں دروازے پر کھڑا ہوا ہے اس سے کہتے ہیں کہ جاؤ ہمارے مولا سے کہہ دو کہ ہم نحن شیعت علی ابن ابی طالب، ہم علی ابن ابی طالب کے شیعہ اپنے وقت کے امام سے ملنا چاہتے ہیں. ہم علی کے شیعہ اپنے وقت کے امام سے ملنا چاہتے ہیں. وہ جو دروازے پر کھڑا تھا، جو نگہبان تھا، گھر کے اندر آتا ہے. وہ میسج، وہ پیغام کہ جو ان لوگوں نے دیا تھا، امام تک کے منتقل کر دیتا ہے. کہتا ہے کہ مولا، جناب علی علیہ الصلوۃ والسلام کے شیعہ آپ سے ملنے کے لیے دروازے پر آئے ہوئے ہیں. کیا جواب تھا امام کا؟ امام نے ان کو کیا جواب دیا؟ یہاں سے دل ہلا دینے والی روایت ہے. خاص طور پہ یہ روایت اپنے لیے پڑھ رہا ہوں کہ خدا توفیق دے کہ اس روایت پر عمل کر سکوں انشاءاللہ. عجیب جواب دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ ان کو کہہ دو کہ واپس چلے جائیں، میں بیزی ہوں. انہیں کہہ دو واپس چلے جائیں، میں بیزی ہوں، میں انہیں اپنی دربار میں ابھی نہیں لے سکتا ہوں، میں انہیں اپنی بارگاہ میں ابھی نہیں لے سکتا ہوں، انا مشغول، میں بیزی ہوں، فصرف ہوں، ان لوگوں کو واپس بھیج دو، میں اندر نہیں بلا سکتا ہوں ان کو. کون کہہ رہا ہے یہ؟ جس کے لیے ہم زیارت جامع کبیرہ میں کیا کہتے ہیں، سجیتکم الکرم عادتکم الاحسان. تمہاری ذات وہ ذات ہے کہ جس کا طریقہ صرف اور صرف کرامت ہے، کریم ہے، دینا ہے، لوگوں کی خواہشوں کو پورا کرنا ہے، ان کے کام آنا ہے. تم احسان کرنے والی ذات ہو، تم اس خاندان سے ہو کہ جس کی عادت احسان کرنا ہے. وہ جواب میں کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کو کہہ دو کہ واپس چلے جائیں. عزیزو، وہ لوگ اس دن واپس چلے جاتے ہیں. دوسرے دن پھر آتے ہیں، دوسرے دن پھر وہی جملہ کہ ہم علی کے چاہنے والے، ہم علی کے شیعہ اپنے وقت کے امام سے ملنا چاہتے ہیں. پھر امام کا وہ نگہبان، دربان اندر آتا ہے، میسج دیتا ہے. دقیقاً بالکل اسی طرح سے جیسے پہلے دن، دوسرے دن بھی وہی جواب کہ میں بیزی ہوں، انہیں واپس کر دو. آپ لوگوں نے سنا ہوگا اس روایت کو. آپ بتا سکتے ہیں کتنے دن وہ لوگ آئے لگاتار؟ گیس کیجئے، 3 دن، 5 دن، 10 دن، 1 مہینہ، 60 دن تک کے، 60 دن تک کے امام کے دروازے پر آ رہے ہیں اور 60 دن تک کے
امام کی طرف سے جواب مل رہا ہے میں بزی ہوں، ان سے نہیں مل سکتا ہوں، میں ان سے ملاقات نہیں کر سکتا ہوں، میں بزی ہوں، انہیں واپس بھیج دو. یہ امام وہ امام ہے کہ جن کی فضیلت میں پوری زیارت جامع کبیرہ اور مختلف القاب اور ان کی مختلف عادتیں موجود ہیں، لیکن اس امام کی روش ان لوگوں کے ساتھ ایسی. دقیقاً اسی زمانے میں ایک اور واقعہ ملتا ہے، میں اس واقعے کی طرف اور روایت کی طرف پھر پلٹوں گا، لیکن اس واقعے کو بھی پہلے سنا دوں تاکہ میں بتاؤں کہ یہ امام ہر ایک کے ساتھ اس طرح سے نہیں ہے. ایک بہت بوڑھا آدمی ہے، ایک دوسرے شہر سے کھڑا ہوتا ہے اس نیت سے کہ میں امام رضا کی زیارت کے لیے جاؤں گا، آتا ہے، کچھ دنوں کا سفر طے کر کے خراسان پہنچتا ہے، اور جب خراسان پہنچتا ہے تو سوچتا ہے کہ میں سفر سے تھکا ہوا آیا ہوں، پسینہ نکلا ہے، گندگی رہی ہے، گرد و غبار رہی ہے، دھول مٹی ہے، جا کر ایک بار میں نہا لوں، تیار ہو جاؤں، اچھے کپڑے پہن لوں اور پھر اپنے وقت کے امام کی زیارت کے لیے جاؤں گا. یہ سوچ کر وہ شخص پہلی فرصت میں شہر کے حمام میں جاتا ہے. اس زمانے کے حمام اس طرح سے ہوتے تھے کہ سب لوگ تقریباً باہر کے حمام میں جا کر نہایا کرتے تھے. اتفاق یہ کہ جس وقت وہ نہانے کے لیے حمام میں گیا، اسی وقت حمام میں امام رضا بھی موجود تھے. یہ شخص نہانے کے لیے بیٹھتا ہے، بوڑھا آدمی ہے، تھکا ہوا تھا، چاہ رہا تھا کہ بہت اچھے سے تیار ہو کر امام کی خدمت میں جائے. جب اپنے بدن کو اس نے صاف کیا تو اس کا ہاتھ پیٹھ تک کے نہیں پہنچ رہا تھا. بازو میں ایک شخص بیٹھا ہوا تھا، اس سے کہتا ہے کہ اے بندے خدا، تو میری مدد کر اور میری پیٹھ کو صاف کر. وہ بندے خدا بہت شوق سے کھڑا ہوتا ہے اور اس کی پیٹھ کو صاف کرنے لگتا ہے. وہ بندے خدا کوئی اور نہیں، ہمارے اور آپ کے آٹھویں امام، امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام. امام رضا اس سے واقف تھے، اس کے دل کے حالات کو جانتے تھے، وقت کے امام تھے، پیٹ کو صاف کرنا شروع کیا. عزیزو، روایت میں یہاں تک کے ملتا ہے کہ پیٹ کو ایسے صاف کر رہے تھے کہ نیچے سے اوپر کی طرف جائیں، کیونکہ اگر اس کی گندگی کو صاف کرتے ہوئے اوپر سے نیچے کی طرف آئیں گے تو کندھے سے پانی آگے کی طرف جائے گا اور اس کو یہ محسوس ہوگا کہ میری پیٹھ کتنی گندی تھی اور میں نے اس کو زحمت میں ڈالا ہے. یعنی اس بات کا بھی خیال ہے کہ جو پیٹھ کی گندگی ہے وہ بھی اس کو دکھائی نہ دے، تاکہ اس کو یہ محسوس نہ ہو کہ میں نے اس کو زحمت دیا ہے. اور پیٹ صاف کیا، جب پوری طرح سے وہ صاف ہو گیا، تیار ہو گیا، تو اب وہ ان کی طرف پلٹ کر پوچھتا ہے کہ جب تو نے اتنی میری مدد کیا ہے تو مجھے یہ راستہ بھی بتا دے کہ اگر میں علی ابن موسیٰ رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے ملنا چاہتا ہوں، صلوات پر محمد و آل، اگر میں وقت کے امام سے ملنا چاہتا ہوں تو کس طرف سے جاؤں؟ گلے سے لگا کر کہتے ہیں کہ تیری حاجت پوری ہو گئی، تو اپنی آرزو تک کے پہنچ گیا ہے، تو جو چاہتا تھا، جس سے ملنا چاہتا تھا، تیری اس سے ملاقات ہو گئی ہے. ایک طرف یہ رویہ ہے، دوسری طرف 60 دن تک کے ایک قافلہ ملنے کے لیے آ رہا ہے اور اسے واپس بھیج دے رہے ہیں، یقیناً کچھ سکھانا چاہ رہے ہیں، اور وہ روایت ہمیں بتائے گی کہ کیا سکھانا چاہ رہے ہیں. 60ویں دن اب جب یہ لوگ آتے ہیں تو دروازے پر اس طرح سے کھڑے ہیں کہ وہ نگہبان سے کہتے ہیں کہ مولا سے جا کر کہہ دو کہ ہم علی کے شیعہ ملنا چاہتے ہیں. پھر جواب آیا، انا مشغول، میں بزی ہوں، فصرف ہوں، ان کو واپس بھیج دو. جیسے ہی یہ نگہبان جواب لے کر باہر آتا ہے، وہ سر کو جھکاتے ہیں، کہتے ہیں کہ اب ہم اس سے زیادہ اس شہر میں نہیں رک سکتے ہیں، ہمیں اپنے وطن واپس جانا ہوگا. لیکن جب وطن واپس جائیں گے اور وطن والے ہم سے پوچھیں گے، شہر والے ہم سے پوچھیں گے کہ امام رضا سے ملاقات ہوئی، تم نے ہمارا سلام ان کو پہنچایا، تم نے ہمارا پیغام ان کو دیا، اچھا امام رضا نے کیا کہا، ان کا کیا پیغام تھا، تو ہم کیا جواب دیں گے؟ ہم جواب میں ان کو یہ کہیں گے کہ ہم مشہد گئے،
خراسان گئے اور وقت کے امام سے ملاقات نہیں ہوئی، ہم بہت شرمندہ ہیں، ہم بہت شرمندہ ہو جائیں گے۔ مولا سے جا کر یہ بھی کہہ دو کہ مولا ہماری لاج رکھ لیں، ہمیں شرمندگی سے بچا لیں، ہمیں شرمندہ واپس نہ لوٹائیں۔ پھر یہ نگہبان آتا ہے، پھر مولا سے کہتا ہے کہ اس طرح کا پیغام دے رہے ہیں۔ مولا انہیں کہتے ہیں فاذن لہم، انہیں اجازت دو آئیں اندر۔ جب اندر پہنچے تو بے ساختہ سوال پوچھتے ہیں کہ مولا ہم سے کیا ہو گیا، کیوں آپ ہمیں قبول نہیں کر رہے تھے، کیوں آپ ہمیں آنے نہیں دے رہے تھے۔ عجیب آیت پڑھتے ہیں امام، کہتے ہیں کہ یہ جو کچھ بھی تمہارا ہے، یہ جو کچھ بھی تم کو تم پر مصیبت آئی ہے، یہ تمہارے اعمال کی وجہ سے ہے۔ ما اصابکم من مصیبہ، یہ جو مصیبت تم تک کے آئی ہے، یہ مصیبت جو تم پر آئی اور میں تمہیں قبول نہیں کر رہا تھا، یہ مصیبت فبما کسبت ایدیکم، یہ تم نے اپنے ہاتھوں سے اپنے اوپر یہ مصیبت لائے ہو، یہ تمہاری ہاتھوں سے لائی ہوئی مصیبت ہے۔ جتنی بھی بلائیں، جتنی بھی مصیبتیں، روزی میں برکت کا نہ ہونا، دعاؤں کا قبول نہ ہونا، طرح طرح کی بیماریوں کا آنا، طرح طرح کی مصیبتوں کا آنا، بچوں کا کنٹرول میں نہ ہونا، صحیح تربیت نہ کر پانا، خود کے لیے صحیح طریقے سے حلال روزی کا انتظام نہ کر پانا، یہ تمام چیزیں بما کسبت ایدیکم، خود تمہارے ہاتھوں کا لایا ہوا ہے، خود ہمارے ہاتھوں سے لائی ہوئی چیز ہے۔ ورنہ خدا کے خزانے میں کمی نہیں ہے، اس کے ہاں کوئی کنجوسی نہیں ہے، اس کے ہاں کوئی نقص نہیں ہے، وہ تو سب کچھ جو دیتا ہے اور دینا چاہتا ہے وہ پوری طرح سے خیر اور اچھائی ہے۔ لیکن اگر کوئی مصیبت آ رہی ہے تو وہ ہمارے ہاتھوں سے، ہمارے اعمال کی وجہ سے ہے۔ جیسے ہی کہا کہ یہ تمہارے ہاتھوں سے ہے تو وہ لوگ گھبرا کر پوچھتے ہیں کہ ہم سے کیا غلطی ہو گئی ہے۔ جواب میں کہتے ہیں کہ جب تم آئے تھے تم نے دروازے پر کیا کہا تھا؟ کہا ہم نے کچھ نہیں، ہم نے صرف اتنا کہا کہ ہم علی کے شیعہ اپنے وقت کے امام سے ملنا چاہتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ تم نے کہا تھا تم علی کے شیعہ اپنے وقت کے امام سے ملنا چاہتے ہو؟ انما شیعت علی ابن ابی طالب، علی کے شیعہ ابو ذر ہیں، علی کا شیعہ مقداد ہے، علی کا شیعہ عمار ہے، علی کا شیعہ محمد ابن ابی بکر ہے۔ یہ چار شخصیتوں کا نام لیا۔ اگر صرف ان لوگوں کا نام لیتے اور کوئی کرائٹیریا نہ دیتے، کوئی معیار نہ بتاتے، تو شاید ہم لوگ سب لوگ یا وہ لوگ بھی یہ فوراً جواب میں کہتے تو پھر ہم کیا ہیں۔ لیکن نہیں، یہ نام دینے کے بعد میں، یہ نام بتانے کے بعد میں اور ان لوگوں کو گنانے کے بعد میں فوراً کہتے ہیں الذین لم یخالفوا شیئا من اوامرہی، یہ وہ لوگ ہیں کہ جس نے علی کے ایک حکم کی بھی مخالفت نہیں کی تھی۔ تم کہتے ہو تم شیعہ ہو؟ نہیں، تم نہیں، علی کا شیعہ ابو ذر ہے، علی کا شیعہ مقداد ہے، علی کا شیعہ عمار ہے، علی کا شیعہ محمد ابن ابو بکر ہے۔ کیوں؟ الذین لم یخالفوا، ایک امر کی بھی، ایک حکم کی بھی، ایک آرڈر کی بھی انہوں نے مخالفت نہیں کی علی کی طرف سے آئے ہوئے۔ چونکہ انہوں نے ایک حکم کی بھی مخالفت نہیں کی ہے تو وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم علی کے شیعہ ہیں۔ علی کے شیعہ کا معیار یہ ہے، علی کے شیعہ کا کرائٹیریا یہ ہے کہ ایک حکم کی بھی مخالفت نہ کرے۔ عزیزو، ہم جس ذمہ داری کو اٹھائے ہوئے ہیں، ہم جس نعرے کو اٹھائے ہوئے ہیں، اور ہم جس کیٹیگری میں ہونے کا، جس لشکر میں ہونے کا، جس پارٹی میں ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، یہ کوئی آسان راستہ نہیں ہے۔ اسی لیے ہم اٹھائے ہوئے ہیں۔ اگر بہت آسان راستہ ہوتا کہ اپنے آپ کو علی کا شیعہ کہیں تو بہت سے لوگ کہہ سکتے ہیں۔ صرف نام کے لیے علی کا شیعہ بن جانا کوئی بات نہیں ہے، لیکن جب ہم علی کا شیعہ کہہ رہے ہیں
اور اس وزن کو اور اس سنگینی کو اٹھانے کی بات کر رہے ہیں کہ ہم علی کے شیعہ ہیں تو ہماری ذمہ داری بھی اتنی ہی وزنی ہے، ہماری ذمہ داری بھی اتنی ہی سنگین ہے کہ جتنا یہ سنگین وزن ہے. ہم لوگ جیسا دعویٰ کرتے ہیں ویسا ہمیں عمل کرنے کی ضرورت ہے. ارشاد فرماتے ہیں کہ کیونکہ وہ لوگ ایک حکم میں بھی، ایک آرڈر میں بھی علی کے حکم کی مخالفت نہیں کرتے تھے، وہ شیعہ ہیں. وَأَنْتُمْ فِي أَكْثَرِ أَعْمَالِكُمْ لَهُ مُخَالِفُونَ، اور تم اپنے بہت سارے کاموں میں، تم اپنے بہت سارے کاموں میں، دقیق ترجمہ کر رہا ہوں، اکثر اعمالکم، اپنے بہت سارے کاموں میں لہو علی علیہ السلام کی مخالفت کرتے ہو. کہاں وہ کہ جو ایک حکم میں بھی مخالفت نہیں کرتے تھے، اور کہاں تم کہ جو اپنے اکثر کاموں میں مخالفت کرتے ہو. اور چونکہ تم کہہ رہے تھے شیعہ ہو، تو یہ تمہارا کہا ہوا جملہ اس بات کا سبب تھا کہ میں اپنے بارگاہ میں تم کو نہ لیتا. جیسے ہی مولا نے ان کے سامنے اس ریزن کو، اس علت کو بیان کیا، عزیزو کیونکہ 60 دن کی تھکن تھی، 60 دن کا اصرار تھا، کوشش تھی، اور مولا سے ملنا ان کا ہدف تھا، مولا کی زیارت کرنا ان کا مقصد تھا، مولا کی خدمت میں پہنچنا ان کے لیے مقصود تھا. گھبرا کر پوچھتے ہیں یبن رسول اللہ، گھبرا کر جواب دیتے ہیں یبن رسول اللہ فَإِنَّا نَسْتَغْفِرُ إِلَيْهِ، اے رسول کے بیٹے، اے رسول کے فرزند، آج ہم استغفار کرتے ہیں خدا کی بارگاہ میں، وَنَتُوبُ إِلَيْهِ، اور اس سے توبہ طلب کرتے ہیں. عزیزو روایت ختم نہیں ہوئی ہے، فوراً کہتے ہیں کہ آج ہم استغفار کرتے ہیں، ابھی ہم فوراً توبہ کرتے ہیں خدا کی بارگاہ میں. کیوں؟ کیونکہ انہیں حقیقت پتہ چل گئی ہے، انہیں شیعہ ہونے کا معیار پتہ چل گیا ہے، انہوں نے وہ کوشش جو کرنا تھی اپنی طرف سے کوشش کیا ہے، مقصد تک پہنچنا ان کا ہدف ہے، اس کے لیے انہوں نے مقاومت کیا ہے، ریزسٹ کیا ہے. 60 دن تک کے لگاتار آنا کوئی آسان بات نہیں ہے، اور ہر بار یہ جواب ملے کہ میں بیزی ہوں، انہوں نے مقاومت کیا ہے اور آیا ہے. اگر ہم بھی اپنے وقت کے امام کو خوشنود کرنا چاہتے ہیں اور اس کے اوپر مقاومت کرنا چاہتے ہیں، ریزسٹ کرنا چاہتے ہیں، ہمارا مقصد، ہمارا ہدف اس کو بنا لیتے ہیں، تو آج کی یہ رات اس جملے کے لیے کہ انا نستغفر، آج ہم استغفار کرتے ہیں، وَنَتُوبُ إِلَيْهِ، اور آج خدا کی بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں، یہ ایک گولڈن چانس ہے، سنہری موقع ہے. جیسے ہی انہوں نے کہا کہ آج ہم استغفار کریں گے اور ہم خدا کی بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں، امام کا رویہ بالکل بدل گیا، بالکل چینج ہو گیا. ارشاد فرماتے ہیں مرحبا بکم یا اخوانی، میرے بھائیوں خوش آمدید، خوش آمدید. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. مرحبا بکم یا اخوانی، خوش آمدید، خوش آمدید اے میرے بھائیوں. عزیزو 60 دن تک کے جس کو آنے نہیں دے رہے تھے اپنے پاس، آج انہیں خوش آمدید کہہ رہے ہیں، ویلکم کر رہے ہیں، اور ایک سند دے رہے ہیں، ایک ڈگری دے رہے ہیں، میرے بھائیوں خوش آمدید. ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ پہلا قدم ولایت اور اس وعدے کو پورا کرنا خدا کی بارگاہ میں استغفار اور توبہ ہے. اگر ہم بھی اس کام کو انجام دیں گے، آج کا وقت کا امام ہمارا ہمارے ساتھ اسی طرح سے پیش آئے گا، ہمیں کہے گا خوش آمدید، خوش آمدید، کیونکہ ہم استغفار کرنے کا ارادہ کر چکے ہوں گے، ہم توبہ کرنا چاہتے ہیں، ہم خدا کی بارگاہ میں گزشتہ اعمال کے لیے پشیمان ہیں اور اچھے اعمال آئندہ میں کرنا چاہتے ہیں.
صرف اتنا ہی نہیں کہ ان کو خوش آمدید کہا، تھوڑا فاصلے سے کھڑے ہوئے تھے، کہا ارتفعوا، نزدیک آؤ، نزدیک آؤ، ارتفعوا، ارتفعوا، دو مرتبہ تکرار کیا، اور نزدیک آؤ. جب وہ تھوڑا نزدیک آئے پھر کہا اور نزدیک آؤ. اور پھر اس کے بعد اپنے خادم سے پوچھتے ہیں کہ یہ لوگ کتنے دن تک کے آ رہے تھے دروازے پر؟ خادم جواب میں کہتا ہے 60 دن تک کے. کہا 60 دن تک کے ان کا میسج کیا تھا؟ کہا ان کا یہ آپ کو سلام پہنچاتے تھے اور کہتے تھے کہ ہم علی کے شیعہ ہیں، اور آپ جواب میں کہتے تھے کہ انہیں واپس کر دو. کہا تم انہیں 60 مرتبہ میری طرف سے سلام کا جواب دو. کتنا رویہ بدل گیا صرف ایک جملہ، ایک سوچ اور ایک عمل. کہا ہم استغفار کرتے ہیں، ہم توبہ کرتے ہیں اپنے گناہوں سے. جواب میں انہیں بھائی کی سند مل گئی کہ میرے بھائیوں خوش آمدید. جواب میں مولا نے وہ 60 دن جو ان کو واپس پلٹایا تھا، اس 60 مرتبہ پلٹانے کے بدلے میں 60 مرتبہ ابھی ان کو سلام کا جواب دے رہے ہیں. اور پھر اپنے خادم کو حکم دیتے ہیں کہ ان کے لیے ایک بہترین ہدیے کا انتظام کرو تاکہ یہ اپنے شہر میرے اس ہدیے کو لے کر پلٹیں. ایک صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. عزیزان گرامی، اس روایت کے اندر دو رویے ہیں امام کے. ایک رویہ اس وقت کہ جب کہنے والا تو کہہ رہا ہے کہ میں شیعہ ہوں، لیکن امام اس کو اپنی بارگاہ میں قبول نہیں کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، انہیں واپس پلٹا دو. لیکن جب ایک وقت ایسا آتا ہے کہ یہ کہنے والے اور یہ بار بار آنے والے لوگ اپنے اس میں یہ محسوس کرتے ہیں کہ اب ہم تھک گئے ہیں، ہمیں واپس بھی پلٹ کر جانا ہے، ہم آئے تھے اس کے لیے، ہم شرمندہ ہیں، ہم پشیمان ہیں، ہماری لاج رکھ لی جائے، ہماری عزت رکھ لی جائے، اگر ہم نہیں ملیں گے تو کیا جواب دیں گے؟ جب اس مرحلے پر پہنچ گئے کہ جب ان کو کوئی سہارا نہیں دکھ رہا ہے، امام ان کو سہارا دیتے ہیں، اپنی بارگاہ میں بلاتے ہیں، اپنے سے نزدیک کرتے ہیں، لیکن بلا کر ان سے سوال پوچھتے ہیں کہ کہو کہ کیا تمہارا کیا پیغام ہے، کیا کہنا چاہتے ہو؟ لیکن جب ان کا پیغام سنا اور ان کو جواب دیا اور ان کو معیار دیا، کرائٹیریا دے دیا کہ نہیں، تم جو اپنے آپ کو شیعہ کہہ رہے ہو تم شیعہ نہیں ہو، شیعہ صرف اور صرف وہ 4 حضرات ہیں کہ جن کے اندر یہ معیار پایا جاتا ہے، اگر تم بھی شیعہ بننا چاہتے ہو اور صحیح معنی میں یہ چاہتے ہو کہ ہمارے شیعہ کہلائے جاؤ، تو اس معیار کے اوپر تم کو عمل کرنا ہوگا. معیار یہ کہ ہر طرح کے مخالفت سے ہمیں پرہیز کرنا ہوگا. ہر حکم جو مولا علی کی طرف سے، خاندان اہل بیت کی طرف سے ہم لوگوں کے لیے ہے، اس پر ہمیں عمل کرنا ہوگا. اور جب انہوں نے اس معیار کو سننے کے بعد میں فوراً اپنی گزشتہ زندگی کو دیکھا اور اس کو محسوس کیا کہ ہم مخالفت کرتے رہتے تو، اور استغفار کیا، خدا کی بارگاہ میں توبہ کی، تو فوراً امام کا رویہ بدل جاتا ہے. ہم لوگوں کے لیے بھی ایک لہجے کی ضرورت ہے بھائیوں، ایک لہجے کی ضرورت ہے. ہم لوگوں نے بھی بہت سارے ایسے واقعات سنے ہیں، بہت ساری ایسی روایتیں ہم لوگوں کے سامنے آئی ہوں گی اور سنتے رہتے ہیں، کوئی نہیں کہہ سکتا ہے نہیں سنا ہے. ہر کا واقعہ بھی موجود ہے ہم لوگوں کے سامنے. صرف اس بات کی ضرورت ہے کہ ارادہ کریں، ارادہ کر کے اس وعدے کو یاد کریں جو قرآن میں خدا یاد دلا رہا ہے کہ ہم نے وعدہ کیا ہے سمعنا، جب ہم نے سنا ہے صحیح بات کو، صحیح پیغام کو جب ہم نے سنا ہے تو ہم نے وعدہ کیا ہے اطاعت کا. ہم نے یہ وعدہ نہیں کیا ہے کہ ہم نے صرف سنا ہے اور ہم صرف زبان سے دہرائیں گے، نہیں، ہمارا وعدہ اطاعت کا وعدہ ہے. میثاق، ولایت دو حصوں سے مل کر بنی ہوئی ہے،
एक है सुनना, एक है अमल करना। वो शख्स के जो सुनकर अमल करता है वो सही माना में शिया है, लेकिन वो शख्स के जो सिर्फ सुनता है और अपने आप को यह समझता है कि मैं शिया हूं, वो इमाम की नजर में शिया नहीं है। इमाम की नजर में शिया बनना इंपॉर्टेंट है, अपनी नजर में नहीं। इमाम की नजर में उनका मोहब और शिया बनना जरूरी है, मौलाई बनना जरूरी है। खुद अपने आप को तसल्ली देने से कोई फायदा नहीं है, सिर्फ अपने आप को तसल्ली देते हुए जिंदगी गुजार लेने से कोई फायदा नहीं है। वक्त है, जरूरत है इस बात की, और बहुत अच्छा मौका है कि हम लोग एक ऐसी शब में कि जो शब कद्र भी है, एक ऐसी शब में जो शब जरबत भी है, एक ऐसी शब में कि जिस शब में हम सब इस बात का इरादा भी रखते हैं कि आज की रात में हम जागेंगे भी, खुदा की बारगाह में दुआ भी करेंगे। सबसे बड़ी दुआ जो हमको खुदा की बारगाह में करना है वो ये कि खुदाया, जो हमने तुझसे वादा किया था, मीसाक किया था, जो वादा किया था विलायत अली के रास्ते पर चलने का, हमें उस रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमा। और इस वादे के ऊपर अमल करने का पहला कदम इमाम के उन चाहने वालों ने इमाम की बारगाह में पेश किया। जैसे ही इमाम ने मेयार दिया, इमाम के सामने उन लोगों ने पहला कदम खुद शुरू किया और कहा, इन्ना नस्तगफिर, हम इस्तिगफार करते हैं, हम तौबा करते हैं। इस्तिगफार और तौबा, ये पहला कदम है विलायत के रास्ते पर चलने के लिए। जिस वक्त हम ये पहला कदम उठाएंगे, जवाब में हमारे इमाम यकीनन वही जुमला कहेंगे, क्योंकि हमें इस बात, हम इस बात पर अकीदा रखते हैं कि पहले मासूम से लेकर आखिरी मासूम तक, जिस जमाने में भी जो भी मासूम थे, अगर उनकी जगह कोई और मासूम होते, दकीकन वही जुमला, वही एक्शन और वही रफ्तार करते जो उस मासूम ने किया है। मसलन मिसाल के तौर पर अगर अली अलैहिस्सलाम जंगे जमल में लड़ने के लिए जाते हैं, फर्ज किया जाए कि उस जमाने में इमाम हुसैन होते और उनके लिए यह शरायत होते और यह हालात होते, तो इमाम हुसैन भी दकीकन वही कदम उठाते। इमाम हुसैन करबला के मैदान में गए, अगर उस जमाने में फर्ज किया जाए शरायत वैसे ही इमाम हसन के लिए मुहैया होते, इमाम हसन वही काम करते, कोई भी फर्क नहीं होता, एक जुमले में भी, एक रफ्तार में भी। यह हमारा अकीदा है। हम 14 मासूमीन को पहले से लेके आखिरी तक के एक मोहम्मद के उन्वान से देखते हैं कि अव्वलुना मोहम्मद, आखिरुना मोहम्मद, औसतुना मोहम्मद, वकुल्लुना मोहम्मद। सलावत पढ़ बैठो। और जब हम इस उन्वान से देखते हैं तमाम मासूमीन को, तो आज के जमाने का हमारा इमाम यकीनन वही काम जो उस वक्त के इमाम ने अपने शियों के साथ किया है, वो हमारे साथ भी करेंगे। सिर्फ ज़रूरत है इस बात की कि हम ये ठान लें, हम ये इरादा कर लें कि हमें सही माना में विलायत पज़ीर बनना है, खुदा से किए हुए वादे के ऊपर अमल करना है। और खुदा से किए हुए वादे पर अमल करने के लिए हम कदम बढ़ाएंगे तो यकीनन इमाम यही जुमला हमको भी कहेंगे, इमाम हमारे सलाम का जवाब देंगे। क्या वजह है कि हम मजलिसों में शिरकत करते हैं, दुआएं पढ़ते हैं, 5 वक्त के नमाजी हैं और रोज़ा भी रख रहे हैं, रमज़ान का महीना आने से मुख्तलिफ दुआओं की तिलावत भी कर रहे हैं और मुख्तलिफ नेक काम भी अंजाम दे रहे हैं, लेकिन क्या वजह है कि तब्दीली हमारी ज़िंदगी में नहीं है? हम अपनी जिंदगी में फर्क महसूस नहीं कर पाते हैं। फर्क का मेयार इमाम रजा ने बयान किया है। अगर जिंदगी में फर्क महसूस करना है, अगर यह महसूस करना है कि मेरे किए हुए नेक आमाल की मुझे जजा मिल रही है और उससे मेरी ज़िंदगी बदल रही है, मेरी रूह मजबूत हो रही है, मैं खुदा से क़ुर्बत इख्तियार कर रहा हूँ,
میں معصومین کے خوشنودی کے اسباب فراہم کر رہا ہوں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ علی علیہ السلام کے دیے ہوئے حکم معصومین کے بتائے ہوئے راستوں کی مخالفت نہیں کرنا ہے. ہم ایک طرف اچھے کام کرتے رہیں لیکن دوسری طرف مخالفت بھی کرتے رہیں, ہماری زندگی میں تبدیلی نہیں آنے والی ہے, ہماری روح مضبوط نہیں ہونے والی ہے. وہ قربت کا احساس جو ہمیں خدا سے کرنا چاہیے اور ہر نماز میں جو ہم کہتے ہیں کہ نماز پڑھتا ہوں یا فلاں عبادت کرتا ہوں قربتاً اللہ, لیکن اپنی زندگی میں قربت محسوس ہی نہیں کرتے ہیں, وہی روٹین کی زندگی چل رہی ہے جو جسٹ نماز سے پانچ منٹ پہلے بھی تھی, اب نماز ہونے کے بعد میں بھی وہی کام ہو رہے ہیں. خدا کی بارگاہ میں قریب نہیں ہو رہا ہوں, اس کی رضایت کو محسوس نہیں کر پا رہا ہوں. وجہ یہ ہے کہ ہم مخالفت کرتے ہیں کچھ جگہوں پر. شاید کچھ لوگ ہوں گے اس طرح کے نہ ہوں جیسے وہاں پر لوگ تھے جن کو امام نے کہا کہ تم اپنے اکثر اعمال میں مخالفت کرتے ہو. شاید یہاں کچھ لوگ ہوں کہ جو کچھ کاموں میں کرتے ہوں گے, لیکن اس سے بھی پرہیز کرنا ہوگا, کیونکہ پہلا جملہ امام معصوم کا یہ تھا کہ کسی بھی کام میں یہ چار حضرات علی کی مخالفت نہیں کرتے تھے. چونکہ یہ چار حضرات کسی بھی کام میں مخالفت نہیں کرتے تھے تو صرف اور صرف یہ شیعہ ہیں. تو ہم لوگوں کو بھی اپنی طاقت بھر, اپنی توان بھر استغفار کرنا ہوگا, توبہ کرنا ہوگا خدا کی بارگاہ میں, اور اس آیت کے مطابق تقوی اختیار کرنا ہوگا خدا کا. تقوی اختیار کرنے کے ساتھ میں آج کی رات میں ایسے ہمیں تمام معصومین سے توسل کرنا ہے, تمام معصومین سے. لیکن آج کی رات دو معصومین سے منسوب ہے, ایک امام علی علیہ السلام سے جن کی شب ضربت ہے, صلوات پڑھیں بر محمد, اور چونکہ شب قدر ہے تو آج کی رات ہمارے وقت کے امام امام زمانہ جل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے بھی منسوب ہے. بہت سنہری موقع ہے کہ ہم ولایت علی کے لیے آج کی رات میں امام علی کو وسیلہ قرار دیں خدا کی بارگاہ میں, اور کہیں کہ خدایا یہ آیت کہ جس میں تو نے جس وعدے کا تذکرہ کیا ہے, یہ وعدہ ہم شیعوں کو یاد ہے, ہم اس وعدے پر عمل کریں گے, اور وقت کے امام سے اپنا ہاتھ تھامنے کے لیے دعا کریں کہ اے وقت کے امام, دنیا میں فتنہ و فساد بہت زیادہ ہے, دنیا کے حالات بہت خراب ہیں, ماحول بہت خراب ہے, سخت ہے کہ صحیح معنوں میں ولایت علی کے اوپر عمل کروں, سخت ہے, لیکن اگر آپ کی نظر کرم مجھ پر ہوگی, آپ اگر مجھ پر نظر لطف و کرم کریں گے, اگر آپ میرا ہاتھ تھام لیں گے تو مولا میں اس راستے کو طے کر سکتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ اگر میں کہتا ہوں کہ میں شیعہ ہوں تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ بھی مجھے اپنا شیعہ سمجھیں. میں اس بات کو چاہتا ہوں کہ جب میں اپنے آپ کو آپ کا شیعہ کہتا ہوں تو آپ کی زبان سے یہ سن سکوں کہ آپ مجھے اپنا بھائی کہیے. کس کی یہ خواہش نہیں ہے؟ لیکن میں جو کام کر سکتا ہوں, اپنے گزشتہ گناہوں کے لیے پشیمان ہوں, ندامت کا اظہار کرتا ہوں, خدا کی بارگاہ میں توبہ کروں گا, لیکن مولا میں یہ توبہ کرنے کے بعد آپ کو وسیلہ بناتا ہوں کہ آپ میرا ہاتھ تھامیے اور مجھے اس راستے پر لے کر چلیے کہ جو آپ کے جد کی ولایت کا راستہ ہے, مجھے اس بات کی توفیق عطا کروائیے. خدا کی بارگاہ میں آپ کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں کہ مجھے خدا آج کی رات سے اس بات کی توفیق عطا کریں کہ اس راستے پر کہ جس کا ہم نے وعدہ کیا ہے, جس راستے کے بارے میں ہم نے سنا ہے اور وعدہ کر کے آئے ہیں کہ ہم اطاعت کریں گے, اس وعدے کو میں پورا کر سکوں. اور یقین کیجئے عزیزوں کہ اگر ہم لوگوں کی طرف سے ایک قدم اٹھے گا تو قرآن کی آیت ہے کہ اے میرے چاہنے والوں, اے مجھ پر ایمان لانے والوں, خدا جھوٹ نہیں کہتا ہے, خدا لالچ نہیں دیتا ہے بغیر مطلب کی, خدا کہہ رہا ہے ایک قدم اٹھاؤ میں تمہارے لیے راستوں کو آسان بنا دوں گا. ایک قدم اٹھانے, صرف ایک قدم استغفار اور توبہ,
آگے کے راستوں کو خدا ہمارے لیے آسان بنائے گا. وہ شخص کہ جو کسی چیز کے دینے کا وعدہ کرتا ہے, دو چیزوں کی وجہ سے, دو ڈر کی وجہ سے وہ نہیں دیتا ہے. ایک تو یہ کہ اس نے وعدہ کر لیا ہے لیکن اس کے پاس ہے ہی نہیں جو دے. میں آپ سے وعدہ کروں 100 روپیہ دینے کا لیکن میرے پاس 100 روپیہ ہے ہی نہیں, تو میں آپ کو دوں گا کہاں سے؟ یا کس وجہ سے کہ میرے پاس 100 روپیہ ہے, میں نے آپ سے وعدہ بھی کیا تھا لیکن مجھے یہ ڈر ہے کہ 100 روپیہ دے دوں گا تو میرے پاس کیا بچے گا, میرے پاس کمی ہو جائے گی تو میں نہیں دوں گا. لیکن خدا نے جب وعدہ کیا ہے کہ ایک قدم اٹھاؤ گے تو میں راستوں کو آسان کروں گا, تو یہ دونوں چیز اور اس کا ڈر خدا کو نہیں ہے. خدا کے پاس سب کچھ ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, خدا ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. ہمیں ایک قدم اٹھانے کی ضرورت ہے, پھر دیکھیے اس کی قدرت کو, پھر دیکھیے ہمارے وقت کے امام کے وسیلے کو اور ان کی سفارش کو خدا کی بارگاہ میں. اور اس کے پاس کوئی کمی کا بھی ڈر نہیں ہے کہ اگر وہ ہمارے راستے آسان کر دے گا تو دوسرے بندے کے لیے شاید اس کے پاس نہ بچے. نہیں, اس کے پاس ایسا خزانہ ہے جس میں کوئی کمی نہیں ہونے والی ہے. تو ہمارے ایک قدم اٹھانے کی دیر ہے اور اس کی طرف سے راستہ آسان کرنے کے لیے صرف وہ بہانہ ڈھونڈ رہا ہے. ہم قدم تو اٹھائیں. ہماری مشکل یہ ہے, میری مشکل یہ ہے کہ ہم اس وعدے کے ایک حصے کو تو سن چکے ہیں, ایک حصے پر عمل کرتے ہیں. سننے والا ہم شرکت کرتے ہیں, سنتے ہیں. میں نے بھی بہت سی جگہ شرکت کیا, سنا, لیکن وہ جو دوسرا پارٹ ہے اس وعدے کا, اتانا, اس کو صرف ہم سنتے ہیں, اپنی زندگی میں کبھی لے کر آنے کے لیے صحیح طریقے سے سوچتے نہیں ہیں. ضروری یہ پوائنٹ ہے کہ ہم لوگ استغفار اور توبہ کے شرائط کو جانیں. آپ لوگوں کے سامنے کچھ حد تک کہ اس کے اوپر بیان بھی ہوا ہے, اگر موقع ملے گا تو اور بیان بھی ہوگا. دعائے استغفار امام سجاد کی, دعائے توبہ امام سجاد کی. اللہم صل علی محمد, یہ ایک بہت اہم دعا ہے اور آج کی رات کے لیے بھی اس دعا کی تاکید کی گئی ہے. بہت بہتر ہوگا کہ ہم لوگ اس آیت کے اوپر اور اس روایت کے اوپر عمل کرنے کے لیے اور اس رات سے صحیح معنی میں فائدہ اٹھانے کے لیے اس دعا کو ضرور پڑھیں, کم سے کم اس کے ترجمے کو پڑھیں. بہتر ہوگا کہ عربی بھی پڑھی جائے اور ترجمہ بھی پڑھا جائے, لیکن اگر وقت کم ہے تو ترجمے کو پڑھیں اور استغفار اور توبہ کے مطلب کو صحیح طریقے سے سمجھیں اور اپنے آپ سے یہ عہد کریں اور اپنے امام کو وسیلہ بناتے ہوئے کہ جو ہم پڑھیں گے اس کے اوپر انشاءاللہ ہم عمل کریں گے. بس عزیزان گرامی, جب ہم اس وعدے کے اوپر عمل کرنے کے لیے آگے بڑھیں گے تو صحیح معنی میں شیعہ کا کلمہ ہم پر فٹ ہوگا, شیعہ کا ورڈ ہم پر فٹ ہوگا, تب یہ کہا جا سکے گا کہ یہ شیعہ ہے, یہ ہمارا بھائی ہے, یہ ہمارا چاہنے والا ہے. عزیزو, یہ راستہ اور اس راستے پر چلنے والوں نے جو جو قربانیاں دی ہیں اور جس جس طرح کے مصائب اور مصیبتوں کو برداشت کیا ہے, وہ مصیبتیں کہاں اور ہماری زندگی کہاں, وہ کتنی مصیبتوں میں, کتنی مشکلات کے ساتھ میں کس طرح سے انہوں نے دین کو بچایا ہے, کس طرح سے انہوں نے دین کو پھیلایا ہے, اور کتنے آرام سے میں اپنی زندگی میں خدا کے حکم کی, ان کے دیے ہوئے میسیجز کی, پیغامات کی, اوامر کی, حکم کی آرام سے مخالفت کرتا ہوں. ہم جس کا غم منانے کے لیے بیٹھے ہیں, یہ ذات زیارت عاشورہ میں بھی اس کا تذکرہ ہے اور مختلف زیارتوں میں اول مظلوم کے نام سے اس کو یاد کیا گیا ہے, سید مظلوم کے نام سے انہیں یاد کیا جاتا ہے. ایک ایسی ذات کہ جس ذات نے کون سا ایسا ظلم تھا جو برداشت نہ کیا ہوگا, کون سی ایسی گھڑی اور مشکل مرحلہ ہو سکتا ہے جو ہم تصور کر سکیں لیکن اس ذات کے اوپر سے وہ مرحلہ نہ گزرا ہوگا. عزیزو, جب نوجوان تھے
اس ذات نے رسول کے اوپر پتھر پڑتے ہوئے دیکھا ہے. یہ آسان مرحلہ نہیں ہے کہ ایک نوجوان اپنی نوجوانی میں اس ذات کو کہ جس کو دل و جان سے زیادہ چاہتا ہے اس کے اوپر پتھر کی بارش دیکھے. یہ آسان بات نہیں ہے کہ رسول کے قدموں کے نیچے کانٹے بچھائے جائیں اور یہ آسانی سے اسے برداشت کرے. یہ بہت بڑا مرحلہ ہے, بہت سخت ظلم ہے کہ علی جو رسول سے اتنی محبت کرتے تھے, جو رسول کو اپنی جان سے زیادہ چاہتے تھے, اس کے سامنے رسول کے اوپر پتھر پھینکے جائیں. وہ علی کے سامنے رسول کی ذات کے پیروں کے نیچے کانٹے بچھائے جائیں. ہاں عزاداروں, یہ علی نے جب اپنی نوجوانی کے مرحلے کو گزارا ہے تو جوانی میں بھی وہ آلام و مصیبتیں دیکھی ہیں کہ کبھی اپنے چچا کی شہادت کو دیکھا ہے, کبھی رسول خدا کے دانتوں کا شہید ہونا دیکھا ہے. یہ ایک ایک مصیبت ہم سن تو لیتے ہیں, لیکن عزیزو یہ ایک ایک مصیبت میں جو مصیبت اور مصائب پوشیدہ ہے, جو گریہ و زاری پوشیدہ ہے, علی کا دل تھا جس نے اسے برداشت کیا ہے. روایت میں ملتا ہے کہ جس وقت رسول خدا کے اوپر کسی جری نے, کسی شقی نے حملہ کرنے کی کوشش کیا تھا جنگ احد میں, تو علی علیہ السلام کی یہ ذات ایک بھوکے شیر کی طرح اس کے اوپر حملہ کر کے رسول کی ذات کو بچانے کی کوشش کرتی ہے, یعنی اپنی جان سے زیادہ اہمیت دیتی ہے. شب ہجرت ہم لوگوں کے سامنے ہے کہ اتنا چاہتے ہیں کہ صرف ایک سوال پوچھا ہے, میرے سونے سے آپ کی جان بچ جائے گی؟ کہا ہاں, تمہارے سونے سے میری جان بچ جائے گی, خدا نے ایسا وعدہ کیا ہے. کہا بس, اور سو گئے. یہ چاہت اور اطاعت کا مرحلہ تھا جہاں پر انہوں نے رسول کی اطاعت کو کیا ہے. اسی طرح سے مرحلہ گزرتا رہا, خود رسول کا اس دنیا سے جانا, اکیلے غسل و کفن دینا, یہ کوئی کم مصیبت نہیں تھی. پوری امت اپنے کاموں میں لگ گئی, خلافت بانٹنے میں لگ گئی, لیکن علی کی ذات تھی جو رسول کو غسل و کفن دے رہی تھی. یہ کم مصیبت تھی کہ کس طرح سے اس امت نے, کہ جو دو مہینے پہلے, ڈھائی مہینے پہلے غدیر خم کے میدان میں لاکھوں کی تعداد میں موجود تھے, لیکن ڈھائی مہینے میں پورا پھر جانا, زیادہ تر لوگوں کا مرتد ہو جانا, یہ ایک وقت کے امام کے لیے, امت کے باپ کے لیے, امت کے بابا کے لیے, پدر کے لیے, یہ چھوٹی مصیبت نہیں تھی جو علی کی ذات نے برداشت کیا ہے. ہاں عزیزو, مصیبتیں یہاں تمام نہیں ہوئی ہیں, اب تو مصیبتیں شروع ہوئی تھی. کیا مصیبتیں؟ ایک ایسا وقت آ جاتا ہے کہ علی کے حق کے دفاع کے لیے سیدہ مسجد النبوی میں جاتی ہے. علی خاموش, علی کو وصیت کی جا چکی ہے کہ علی صبر کے دامن کو مت چھوڑنا, خاموشی کو اختیار کرنا. ہاں عزاداروں, صرف مسجد النبوی میں حق کے دفاع کے لیے نہیں گئی ہیں. یہ علی کی مصیبتیں صرف میں آپ کے سامنے فہرست وار گنانا چاہتا ہوں انڈیکس کے طور پر, کہ صرف مسجد النبوی میں گئی نہیں ہے حق کے دفاع کے لیے, بلکہ ایک ایسا وقت آتا ہے کہ جب واپس پلٹ کر آتی ہیں, جناب زینب پوچھتی ہیں کیا حق مل گیا؟ کہا حق ملنا تو دور کی بات, مجھے بیٹھنے کے لیے بھی کسی نے نہیں کہا. ہاں سادارو, یہ میرا وقت کا امام اس مصیبت کو بھی برداشت کر رہا ہے. ایسے ہی مصیبتیں آگے بڑھتی جا رہی ہیں. ایک روایت میں میں نے سنا ہے کہ امام حسن سے روایت ملتی ہے کہ اس طرح سے بیان کرتے ہیں, جس وقت ان کی شہادت کا وقت نزدیک تھا, مفہوم روایت کچھ اس طرح سے ہے کہ انہوں نے جب جناب زہرا کے ہاتھ میں وہ کاغذ کہ جس کے اوپر حق کے سلسلے میں لکھا ہوا تھا,
جب ایک شقی نے ان کے ہاتھ سے چھینا اور ایک شقی نے ان کو تھپڑ مارا ہے, تو اس چیز کو بھی مولا حسن نے دیکھا تھا کہ میرے وقت کے امام امام علی علیہ السلام کے لیے یہ کم مصیبت تھی, لیکن میرا مولا صبر کر رہا تھا. ہاں زادارو, یہ مصیبتوں کو سمجھنے کے لیے میرے مولا کا وہ خطبہ ضرور پڑھنا, فرصت ملے وقت ملے تو اس خطبے کو دیکھنا کہ جس کو خطبہ شقیہ کے نام سے بولا جاتا ہے, ایک ایسے کانٹے کے طور پر بیان کر رہے ہیں جو آنکھ میں چبھا ہوا ہے, جسے نکالا بھی نہیں جا سکتا ہے اور جسے برداشت کرنا بھی بہت سخت ہے. اسی طرح سے زندگی گزر رہی ہے. ہاں زادارو, زندگی گزر رہی ہے, گزرتے گزرتے ایک ایسا وقت آتا ہے کہ آج 18ویں رمضان نمودار ہوتی ہے. 18ویں رمضان, جمعہ کا دن, خطبہ دے رہے ہیں. خطبہ دیتے ہوئے بیچ میں امام حسن سے سوال کرتے ہیں, بیٹا رمضان کے مہینے کے کتنے دن گزر چکے؟ بیٹے نے جلدی میں جواب دیا, بابا 18 دن. 18 دن گزر چکے ہیں. امام حسین کی طرف دیکھا اور کہا, بیٹے کتنے دن باقی ہیں؟ امام نے کہا, 12 دن کے بعد عید ہے. جواب میں کہتے ہیں, میں تم لوگوں کے ساتھ عید میں نہیں رہوں گا, میں تم لوگوں کے ساتھ عید میں نہیں رہوں گا. ہاں عزادارو, عصر جمعہ کا وقت آتا ہے, کچھ آوازیں آ رہی ہیں, گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, امام حسن ساتھ میں ہیں. ان آوازوں کو سن کر کہتے ہیں, بیٹا یہ آوازیں کیسی آ رہی ہیں؟ کہا, بابا رمضان کے مہینے سے حج پر جانے والے کاروان اور قافلے تیاری شروع کر دیتے ہیں حج پر جانے کے لیے, اور اب یہ کاروان حج پر جانے کی تیاری کر رہے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو اس سال حاجی بننا چاہتے ہیں. امام حسن کی طرف حسرت بھری آنکھوں سے دیکھتے ہیں, کہتے ہیں, بیٹا اس سال تمہارا بابا حج پر نہیں جا سکے گا, اس سال تمہارا بابا حج پر نہیں جا سکے گا. مغرب کی اذان ہوتی ہے, مسجد کوفہ میں نماز پڑھتے ہیں. نماز پڑھ کر, چونکہ 28 اولاد تھی, 28 بچے تھے, پورے رمضان کے مہینے میں ہر ایک کے گھر میں ایک افطاری کی نوبت رکھی تھی, باری رکھی تھی. آج 18ویں روزے کی باری جناب ام کلثوم کے گھر پر ہے. بس عزادارو, جناب ام کلثوم وہ ذات ہے کہ جس کی فضیلت کے لیے اگر میں کہوں کہ جب تک کہ جناب زینب کی ذات موجود تھی, اتنی با معرفت ذات تھی یہ ذات کہ جب تک کہ جناب زینب موجود تھی یہ ان سے آگے نہیں بڑھی ہیں. اپنی بڑی بہن کا عالم غیر معلمہ کا خیال رکھتی رہی ہیں. لیکن اگر جناب زینب کی ذات وہ ذات ہے کہ جس نے کربلا کے بعد سے کربلا کو خطبوں سے شروع کیا ہے, تو جناب ام کلثوم بھی معرفت کے حساب سے, درجے کے حساب سے کوئی کم لیڈی اور عورت نہیں تھی. ان کا ہی تو آخری نوحہ تھا جو کہتی ہے, مدینہ تو جدنا لا تقبلینا. بہت با معرفت ذات تھی. اس با معرفت ذات کے گھر پر ایک شخص, وقت کا امام اور والد بابا, افطار کے لیے آج مہمان ہیں. کون سی ایسی نعمت ایک با معرفت ذات بیٹی اپنے باپ کے لیے نچھاور کرنا نہ چاہتی ہو, جو ہو سکے وہ انتظام کرے. لیکن اپنے باپ کو اچھے سے جانتی تھی اور پہچانتی تھی. اپنے باپ کے لیے دسترخوان پر صرف 3 چیزوں کو رکھا ہے, ایک جو کی سوکھی ہوئی روٹی ہے, دودھ کا ایک پیالہ ہے, نمک کا ایک ٹکڑا ہے. لیکن میرا مولا بھی عجیب مولا تھا, عجیب زندگی گزارتا تھا, عجیب ذاتی ہے. علی کھانے کے لیے نہیں جیتا تھا, جینے کے لیے کھاتا تھا. یہ علی نے جیسے ہی یہ 3 نعمتوں کو سامنے دیکھا, اپنی بیٹی سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے میری دختر, اے میری لخت جگر, کیا تو نے کبھی اپنے بابا کو دیکھا ہے کہ ایک وقت میں 2 نعمتوں سے استفادہ کرے اور فائدہ اٹھائے؟ اے میری بیٹی, یہاں سے ایک چیز کو اٹھا لو,
اتنی با معرفت تھی. کچھ روایتوں میں اس طرح سے ملتا ہے, میں دونوں روایتیں بیان کروں گا کیونکہ اس کے علاوہ کون سی رات ملے گی جب روایتوں کو تفصیل سے بیان کیا جا سکے. ایک روایت میں ملتا ہے کہ پہلے انہوں نے دودھ کے کٹوروں کو اٹھایا جو ان کی معرفت کو بیان کرتا ہے, لیکن ایک روایت میں ملتا ہے کہ چونکہ باپ کی بیٹی تھی, باپ کا خیال رکھنا چاہ رہی تھی, نمک کی طرف ہاتھ بڑھاتی ہیں. جیسے ہی نمک کے ٹکڑے کی طرف ہاتھ بڑھاتی ہیں, مولا علی کہتے ہیں نہیں میری بیٹی, یہ میری پسندیدہ غذا ہے, دودھ کا پیالہ اٹھا دو. ہاں آزادارو, جیسے ہی کہا آج تو ام کلثوم نے دودھ کا پیالہ اٹھا لیا ہے, لیکن شاید اس کا راز 21 کے دن پتا چلے گا کہ جب طبیب گھر میں آتا ہے, مولا کے چہرے کی زردی اور پیلے پن کو دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ اب علی کی زندگی سے یہ زہر انہیں بچا نہیں سکتا ہے, تو امام حسن گھبرا کے پوچھتے ہیں کیا علاج کیا جا سکتا ہے. طبیب کہتا ہے کہ اگر وقت بڑھا آنا چاہتے ہو تو اس علی کو جتنا زیادہ ہو سکے دودھ پلاؤ. تو اب چھوٹے چھوٹے بچے بیٹیاں وہ کوزہ لیے ہوئے اور وہ بچے دروازے پر کھڑے جنہیں کل تک علی دودھ پہنچا رہے تھے, ارشاد فرماتے ہیں اے مولا ہم یتیم تھے, آپ نے ہمیں دودھ پلایا, بیٹیاں دسترخوان سے دودھ اٹھا رہی ہیں, کہہ رہی ہیں بابا آپ نے حکم دیا تھا دودھ کے کٹورے کو اٹھایا, لیکن وہ یتیم کہتے ہیں اے مولا ہم اپنے دنیاوی باپ سے تو یتیم تھے لیکن امت کے باپ سے یتیم ہونا نہیں چاہتے ہیں, مولا یہ دودھ کو تناول کرے. ہاں زادارو, بس وہ افطار ہوتی ہے, افطار ہوتی ہے, افطار کے بعد میں یہ مولا ہیں, اور یہ مولا جب افطار تمام کر لیتے ہیں نماز شب میں مشغول ہو جاتے ہیں, نماز شب جب شروع کرتے ہیں, عزیزو دو روایتیں ہیں اس کو تصور کیجئے, معذرت چاہتا ہوں اگر مصاحب تھوڑے لمبے ہو رہے ہیں. ایک روایت میں آپ لوگوں نے سنا ہے فضیلت کے عنوان سے بہت مشہور روایت ہے کہ علی کی ذات جب نماز پڑھنے کے لیے کھڑی ہوتی تھی تو پیر سے تیر نکال لیا گیا لیکن علی کی ذات کو پتہ نہیں چلتا ہے. علی کی ذات وہ ذات ہے کہ جب نماز میں کھڑی ہوتی ہے تو کسی بھی طرح کی بے چینی نہیں ہے, کسی بھی طرح کی بے قراری نہیں ہے, لیکن آج کی رات علی نماز شب پڑھ رہے ہیں, ہر دو رکعت جب تمام ہو رہی ہے علی صحن خانے ام کلثوم میں جاتے ہیں, ام کلثوم کے آنگن میں جاتے ہیں, آسمان کی طرف نگاہ کر رہے ہیں, بے چین دکھائی دے رہے ہیں, بے قرار دکھائی دے رہے ہیں, آسمان کو دیکھتے ہیں, ارشاد فرماتے ہیں ہاں ہاں یہ وہ رات ہے جس کا مجھ سے میرے رسول نے وعدہ کیا تھا, ہاں ہاں یہ وہ رات ہے جس کا میں زندگی بھر انتظار کر رہا تھا. یہ علی کی بے چینی ہے, یہ علی کی بے چینی کس چیز کے لیے ہے؟ یہ اس وقت سمجھ میں آئی کہ جب علی کے سر پہ ضربت لگتی ہے تو بے ساختہ جملہ نکلتا ہے فستو ورب الکعبہ. یہ علی بے چین تھے صحیح معنی میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے. بس عزادارو, اور ایک دو روایت ہے اور آپ کی زحمت تمام. بس یہ نماز شب, کیونکہ آپ جانتے ہیں احکام آپ کو پتا ہے کہ روایتوں میں ملتا ہے, فتاوی میں ملتا ہے کہ بہتر ہے کہ لوگ اپنی مستحب نماز سنت نمازیں گھر میں پڑھیں اور واجب نماز کے لیے مسجد میں جائیں. علی کی جب نماز شب ختم ہو گئی, جب نوافل سے فرصت پا چکے, اب وہ نماز شب کے ہی وقت نماز صبح سے پہلے مسجد کی طرف نکلنا چاہتے ہیں. بس عزادارو, دو روایتوں اور آپ کی زحمت تمام. جب ام کلثوم علیہ السلام کے گھر سے باہر نکلنا چاہتے ہیں تو ام کلثوم علیہ السلام کے گھر میں بطخیں پلی ہوئی تھی, ڈکس تھی بہت ساری وہاں پر جن کو ام کلثوم نے پال رکھا تھا. جیسے ہی علی علیہ السلام گھر کے دروازے پر پہنچتے ہیں تاکہ آنگن سے مین گیٹ تک کے پہنچیں تو گھر کے دروازے کے پاس بطخیں آ کر
علی علیہ السلام کے ابا کے دامن کو, ابا اس لباس کو کہتے ہیں, ابا کے دامن کو پکڑ رہی ہیں. جناب ام کلثوم ان کا سر سہلاتے ہوئے کہہ رہی ہیں کہ چھوڑ دو, میرے بابا نماز کے لیے جانا چاہ رہے ہیں. لیکن عزادارو, وہ بدتخی ہے جو مولا کے دامن کو نہیں چھوڑ رہی ہیں, بہت سختی سے پکڑی ہوئی ہیں. جناب ام کلثوم, اس بات کو نظر میں رکھتے ہوئے کہ باپ کی مہمانی میں کوئی کمی نہ ہو, تو پشیمانی سے کہتی ہیں کہ بابا پتہ نہیں کہ یہ آج کیوں میری بات نہیں سن رہی ہے. میں نے انہیں پالا ہے, میں نے انہیں پوسا ہے, جس طرح سے بھی ان سے کچھ کہتی ہوں اور ان کو کچھ کروانا چاہتی ہوں یہ کام کرتے ہیں, لیکن پتہ نہیں آج کیوں یہ نہیں چھوڑ رہے ہیں. بس یہ کہنا تھا کہ مولا علی جناب کلثوم کی طرف نظر کرتے ہیں, اے میری بیٹی یہ کسی کے غم کا نوحہ پڑھ رہے ہیں, انہیں یہ نوحہ پڑھنے دینا. لیکن میری بیٹی, جب تمہارے گھر پر کوئی بھی بڑی مصیبت آ جائے, شاید آنے والی مصیبت کی طرف اشارہ کر رہے تھے, کہتے ہیں کہ تمہارے گھر پر کوئی بھی بڑی مصیبت آ جائے تو میری بیٹی ان بے زبانوں سے غافل نہ ہونا, ان کے خوراک میں کوئی کمی نہ کرنا. قربان جاؤں اپنے مولا کے کہ جب اپنی زندگی کا آخری وقت بھی ہے تو ان بے زبانوں کا خیال رکھ رہا ہے. لیکن آئے میرے مولا, کربلا کے میدان کی طرف آئیے, ایک ایسے ماحول کو دیکھیے جہاں پر آپ کے گھر کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, 3 دن کے بھوکے پیاسے ہیں. بس عزادارو, ایک آخری روایت, ابن ملجم یہ مسجد کی طرف جاتے ہیں, ابن ملجم نے ضربت لگائی. بس رحمت کو تمام کر رہا ہوں, وقت گزر چکا ہے, اس روایت کو پڑھنا چاہتا ہوں چونکہ شب ضربت کی مناسبت سے روایت ہے. اب وہ امام حسن امام حسین ضربت لگنے کے بعد میں مولا علی کو سہارا دیتے ہوئے مسجد سے گھر کی طرف لے کر آ رہے ہیں. جب گھر کی طرف لا رہے تھے چونکہ آپ سن چکے ہیں کہ جناب زینب اور ام کلثوم اس جبرائیل کی آواز اور زمین کے زلزلے کو دیکھ کر بے چین ہو کر آنگن میں کھڑی ہو چکی تھی, جب دیکھا کہ حسن و حسین میرے بابا کو سہارا دے کر لا رہے ہیں. جناب زینب ام کلثوم سے بے ساختہ ہو کر پوچھتی ہے, اے ام کلثوم, میرے بابا کو کیا ہو گیا ہے؟ گئے تو اپنے پیروں سے تھے, آ رہے ہیں حسنین کے سائے میں اور ان کے سہارے سے. بس یہ پوچھنا تھا. جب اور تھوڑا نزدیک ہوئے, دیکھا کہ صرف سہارے سے نہیں آ رہے ہیں بلکہ چہرے کی رنگت بھی بہت پیلی ہو چکی ہے, چہرہ بھی زرد پڑ چکا ہے, آہو فغا برپا ہوتی ہے, گھبرا کر آوازیں نکالنے لگتی ہے, رونا شروع ہو جاتا ہے. بس یہ جناب زینب کی آواز کا سننا تھا کہ علی جو اب تک کے بے ہوش تھے ہوش میں آتے ہیں, سوال کرتے ہیں, اے حسن و حسین, یہ ہمارے اطراف میں لوگ کیسے ہیں؟ جواب میں کہتے ہیں, بابا یہ سہارا دیتے ہوئے گھر تک کے پہنچانا چاہ رہے ہیں. عزیزو, تصور کرو اور اس روایت کو سنو کہ کوفے کا شہر ہے, کوفے کی گلی ہے, مسجد کوفہ سے گھر تک کا راستہ ہے, ایک مختصر سا راستہ ہے. جن لوگوں کو زیارت نصیب ہوئی ہے انہوں نے دیکھا ہے, اور لوگوں کو اور جن کو نصیب ہوئی ہے, خدا بار بار نصیب کرے, وہ فاصلہ بہت چھوٹا ہے. لیکن جیسے ہی بے ہوشی سے افاقہ ہوا, ہوش میں آئے, کہتے ہیں یہ لوگ کون ہیں؟ کہا کہ مولا, یہ آپ کے صحابی ہیں, یہ آپ کے چاہنے والے ہیں جو آپ کو سہارا دینا چاہتے ہیں. یہ سننا تھا تو کہتے ہیں کہ بیٹا حسن, میرے کان میں زینب کے رونے کی آواز آ رہی ہے, جب میں اس آواز کو سن سکتا ہوں تو یہ بھی سن سکتے ہیں, ان کو کہو کہ یہاں سے چلے جائیں. ہاں زادارو, صحابیوں نے امام علی کو چھوڑا, دور چلے گئے. مولا علی گھر میں تشریف لاتے ہیں. ہاں, یہ 40 کا کوفہ تھا, لیکن عزادارو یاد کرو 60 کے کوفے کو, 61 کے کوفے کو, کہ جب اس وقت کو یاد کرو کہ جب مولا علی آ رہے تھے تو ابھی سورج بھی نہیں نکلا تھا, لیکن وہاں پر قافلے کو روکا گیا تھا 3 دن تک کے, صرف اس لیے کہ
شہر کو تیار کرایا جائے. اور ابھی مولا کے ساتھیوں میں مولا کے چاہنے والے تھے, لیکن جب زینب کوفہ میں آتی ہے تو چاہنے والے تو دور یزیدی ہیں, بنی امیہ والے ہیں. جب زینب شہر میں, جب زینب 40 میں کوفہ میں تھی, مولا آ رہے تھے تو صحابیوں کی نظریں نیچے تھی کہ کہیں اہل حرم پہ نظر نہ پڑ جائے. لیکن سن 61 کا کوفہ ہے کہ جہاں پر بے حیائی بلوائی کھڑے ہوئے ہیں, اور اس بات کے لیے ان کی نظریں تکی ہوئی ہے کہ جناب زینب کو دیکھ لے. آزادارو, بس یہی وجہ تھی کہ جب یہ زینب 61 میں کوفہ میں آتی ہے تو 40 کے اس واقعے کو یاد کر کے, نجف کا رخ کر کے کہتی ہے, بابا بابا اس وقت آپ نے میری آواز کا بھی پردہ کروایا تھا, آج بھی آپ میری مدد کے لیے آئیے. علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. ماتم حسین.